सभी सामाईन और नाज़रीन की खिदमत में मेरा आदाब। आप देख रहे हैं उर्दू अदब चैनल खुर्शीद खां का। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हिंदी से उर्दू सीखना। आज पहला लेसन है और इसमें आपको अल्फ़ाबेट सीखने हैं, वर्णमाला सीखनी है, जिसको हम हुरूफ़ तहज्जी कहते हैं उर्दू में। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि 31 तारीख को पूछे गए सवालात के जवाबात और आप खुश नसीबों के नाम भी हम नशर करते हैं। सबसे पहला सवाल हमने पूछा था कि पारसी स्टेज का पहला ड्रामा कौन सा है। सही जवाब है खुर्शीद। दूसरा सवाल, अफसाना रोशनी की रफ्तार किसकी तख्लीक है। जवाब कुर्रतुल ऐन हैदर की। तीसरा सवाल था ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है, तो नादरा। चौथा सवाल था गालिब के उर्दू खुतूत का पहला मजमूआ कौन सा है और कब शाये हुआ, तो उद हिंदी है, जो 17 अक्टूबर 1868 को गालिब की वफ़ात से 4 महीने पहले शाये हुआ था। जिन लोगों ने सही जवाब दिया है उनके नाम हैं। ताहिरा खानम ने सबसे पहला जवाब दिया है, आपने बिल्कुल सही जवाब दिए हैं। निदा अलीम, निसार अहमद, तरन्नुम नाज, बुशरा अलीम और सूफिया परवीन, बहुत बहुत मुबारक हो। आप इसी दिलचस्पी से हमारी वीडियो को देखते रहें और जवाबात देते रहें। 3 सवालात मैं आपसे फिर पूछूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं हिंदी से उर्दू सिखा दूँ। देखिए, सबसे पहला लफ्ज़ है हमारा अलिफ़। अलिफ़। और एक बात और बता दूं कि उर्दू जो लिखी जाती है वो सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ लिखते हैं, और हिंदी और अंग्रेज़ी जो लिखते हैं वो उल्टे हाथ से सीधे हाथ की तरफ चलते हैं। तो उर्दू सीधे हाथ से चलती है, तो इसलिए अलिफ़। अलिफ़ दोस्तों, ये है अलिफ़, पहचान लीजिएगा अलिफ़। और हिंदी में ऐसे लिखा जाएगा अलिफ़, हिंदी में अलिफ़ यानी कि आ और ला और छोटी ई की मात्रा और फा बनेगा और इसके नीचे बिंदी लगेगी। बिंदी जब लगेगी तो तभी अलिफ़ पढ़ा जाएगा। हिंदी में इसको बिंदी कहते हैं और उर्दू में इसको नुक्ता कहते हैं और इंग्लिश में इसको पॉइंट कहते हैं। तो इसका बहुत ख्याल रखना है, यही तलफ़ुज़ है, यही प्रोनाउंसिएशन है सही लफ्ज़ लिखने का, सही बोलने का। अब आते हैं बे। बे पे देखिए, छोटे ए की मात्रा है, बे इसी तरीके से लिखा जाएगा हिंदी में बे और इंग्लिश में बे, ये लिखा हुआ नीचे। ये है पे। पे पा बनाएंगे आप, ए की मात्रा लिखेंगे इस पे तो ये पे हो जाएगा। इसी तरह ते, देखिए पे के नीचे 2-3 नुक्ते होंगे और बे के नीचे 1 नुक्ता होगा, तो पहचान लीजिएगा ये बे है, और 3 नुक्ते जिसके नीचे लग रहे हैं उसको पढ़ेंगे पे। इसी तरह ते है, ते के नीचे ऊपर जो है 2 नुक्ते हैं और ते पे भी बड़े छोटे ए की मात्रा लगेगी। और टे के ऊपर जो ये निशानी बन रही है इसको हम तो कहते हैं, तो कहते हैं। आगे पढ़ेंगे इसको। तो से ऐसे लिखा जाएगा, शे मत लिखिएगा, से ऐसे लिखा जाएगा, सा और ए की मात्रा, और इस पे 3 नुक्ते होते हैं। नुक्तों का पहचान कर लीजिएगा, ठीक है। जीम चे है में ऐसे लिखा जाएगा, बिंदी नहीं लगेगी। अगर बिंदी लगा दी जा के नीचे तो जीम हो जाएगा। इसी तरह चे और है, इसको हम बड़ी है कहते हैं। देखिए बड़ी है लिखा हुआ है, बड़ी है। और इसमें उर्दू में 3 तरह की है होती हैं, बड़ी है, छोटी है, एक 2 चश्मी है, वो आगे चलकर अभी बताऊंगा मैं आपको। खे के ऊपर 1 नुक्ता होता है, जैसे कि ये है, हे पे नुक्ता नहीं है, खे पर नुक्ता है, तो इसको खे पढ़ेंगे। और देखिए खा बनाएंगे आप, और छोटे ए की मात्रा है और बिंदी लगाएंगे। दाल, दाल इस तरह लिखा जाएगा। और डाल, ठीक है, डाल हिंदी में ऐसे लिखा जाएगा, दाल, डाल, जाल, ये जाल पढ़ा जाएगा। दाल के ऊपर नुक्ता लग गया तो ये जाल पढ़ा जाएगा। इसके बाद आता है रे। रे को इस तरह लिखेंगे आप, और रे इस तरह लिखा जाएगा। और जे लिखेंगे, ये जे के नीचे, जा के नीचे बिंदी लगी हुई है, याद रखिएगा, तभी जे पढ़ा जाएगा। और ये 3 नुक्ते वाला जे है दोस्तों, जे ये इस तरीके से लिखा जाएगा, 3 नुक्ते वाला जे।
اس سے لفظ آتا ہے، زال آتا ہے، اژدہا آتا ہے، جو بھیڑ ہوتی ہے، جو اژدہا سانپ ہوتا ہے تو وہ اس سے لکھا جاتا ہے۔ ٹیلی ویژن بھی اسی سے لکھا جاتا ہے، اسی زے سے لکھا جاتا ہے، یہ بھی ہمیں یاد رکھنا ہے۔ سین اس طریقے سے لکھا جائے گا، سین بڑی ای کی ماترا ہے اور نا پورا آئے گا سین، اور یہ شین ہے، اس پہ 3 نقطے لگ رہے ہیں، شین، اس میں شا لکھیں گے آپ، تو سا اور شا کو آپ پہچان لیجئے گا۔ کچھ لوگ شین کو سا بولتے ہیں، لیکن نہیں، شین جو ہوگا تو شین کے اوپر 3 نقطے ہوں گے اور سین پہ کوئی نقطہ نہیں ہوگا۔ جیسے شاکر ہے، شاکر لکھا جائے گا تو اسی سے لکھا جائے گا، اور سلام لکھا جائے گا تو اس سے لکھا جائے گا۔ تو یاد رکھیے گا سین اور شین میں یہ فرق ہے۔ سواد، سواد لکھا ہے، دیکھیے سواد، یہ ہندی میں سواد اس طریقے سے لکھا جائے گا اور اردو میں ایسے۔ سواد کے بعد آتا ہے زواد۔ زواد پہ دیکھیے ایک نقطہ لگا ہوا ہے اور نیچے ہندی میں یہ بندی لگ رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ہندی میں بندی لگ رہی ہے۔ توئے، تو اس طریقے سے لکھیں گے، اور زو اس طریقے سے لکھیں گے، تو زو، یاد رکھیے گا زواد تو زو۔ ان کی پہچان بھی میں آگے بتاؤں گا آپ کو، کس طریقے سے ملا کر حروف لکھے جائیں گے وہ سب، اور یہ حروف آپ کو یاد رکھنے ہیں۔ اس کے بعد زو کے بعد آتا ہے این، این اس طرح سے آپ لکھیں گے این، اور غین، یہ اس پہ 2 ماترا لگیں گی گا پہ، اور نیچے گا کے نیچے بندی ضرور لگے گی، یعنی کہ پوائنٹ ضرور لگے گا، تبھی غین پڑھا جائے گا، اور اگر نقطہ نہیں لگایا تو گین پڑھا جائے گا، گین ہو جائے گا۔ اسی طرح فے ہے اور قاف، فے قاف، سب سے پہلے یہ قاف آتا ہے نقطے والا، اس کو ہم بڑا قاف بھی کہتے ہیں، یاد رکھیے گا بڑا قاف کہتے ہیں جس پہ نقطے ہوتے ہیں، بڑا قاف۔ اور یہ چھوٹا قاف ہے، گاف، لام، دیکھیے لام اس طرح سے لکھیں گے، لا اور آ کا ڈنڈا اور ماں لکھیں گے، اور میم، اسی طرح نون بڑے او کی ماترا اور نہ لکھیں گے تو نون ہو گیا یہ۔ اسی طرح واو، واو لکھیں گے اس طریقے سے واو، اور یہ ہے آ گیا، دیکھیے یہ چھوٹی ہے آ گیا، ابھی آپ نے بڑی اوپر ہے پڑھا تھا، یہ چھوٹی ہے آ گیا، اس کو ہم لکھیں گے تو جیسے کہ ہرا لکھا، گہرا لکھا، ٹھیک ہے، تو اس میں یہ چھوٹی ہے استعمال ہوئی، گہرا اور ہرا۔ اور 2 چشمی ہے، 2 چشمی ہے پڑھا جاتا ہے، اس کو یہ بھی ہے، اس کو بھی ہم چھوٹی ہے کہتے ہیں، لیکن اس کو 2 چشمی ہے پڑھا جاتا ہے۔ یہ کہاں استعمال ہوتا ہے کہ میں بازار گیا تھا، تو تھا میں جو آئے گا یہی والا 2 چشمی ہے آئے گا، تھی میں، تھا میں، تھے میں، ہاتھی میں، یہ سب میں یہی استعمال ہوگا، یہی لکھا جائے گا۔ آگے چل کے میں آپ کو لکھنا بھی بتاؤں گا۔ اور یہ ہے حمزہ، حمزہ جب بھی آئے گا آپ کا حمزہ، حمزے کے بارے میں آگے میں بتاؤں گا کہ حمزہ کس جگہ لکھا جائے گا۔ یاد رکھیے گا یہ چھوٹی سی این بنا دیجیے گا تو یہ حمزہ ہو جائے گا، اور اس میں 2 یہ ہوتی ہیں، ایک چھوٹی یہ ہوتی ہے اور ایک بڑی یہ ہوتی ہے۔ دیکھیے چھوٹی یہ اور بڑی یہ، چھوٹی یہ جہاں استعمال ہوتی ہے، جیسے کہ میری، میری لفظ جب آ گیا تو میم یہ، رے اور چھوٹی یہ، اور میرے، میرے آ گیا تو اس میں بڑی یہ آ گئی میرے، میم یہ، رے اور بڑی یہ۔ تو یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا میں سمجھتا ہوں۔ اگر کوئی دقت ہو تو کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ لیجئے گا اور میں آپ کو فوراً اس کا جواب دوں گا، آپ فکر نہ کریں، اور میں لکھنا بھی سکھاؤں گا۔ آج میں نے آپ کو یہ الفابیٹ پڑھنا سکھائے ہیں، حروف تہجی کہتے ہیں، ورمالا ہندی میں کہتے ہیں اس کو۔ تو یہ دوستو کیسا لگا ویڈیو، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کر بھیجیے گا۔ اب آئیے آج کے 3 سوال ہم آپ کو بولتے ہیں اور ان کے جواب جلد سے جلد بھیجیے گا۔ سب سے پہلا سوال ہے، وہ کون سی مثنوی ہے جس میں 39 صنعتیں استعمال کی گئی ہیں؟ دوسرا سوال ہے، اردو کی پہلی طبع ذات مثنوی کون سی ہے؟ اور تیسرا سوال ہے، اردو کی پہلی مثنوی کون سی ہے؟ سوال ایک بار پھر سن لیجئے، وہ کون سی مثنوی ہے جس میں 39 صنعتیں استعمال کی گئی ہیں؟ دوسرا سوال ہے، اردو کی پہلی طبع ذات مثنوی کون سی ہے؟ اور تیسرا سوال ہے، اردو کی پہلی مثنوی کون سی ہے؟ جلد سے جلد ان کا جواب دیجیے گا۔ اور دوستو یہ ہندی سے
اردو آپ کے لیے کیسی لگی یہ کلاس؟ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو مجھے آپ کمنٹ باکس میں لکھیے گا، میرا حوصلہ افزائی ہوگی اور میں آگے آپ کو پڑھانے کی کوشش کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے گا اگلے ویڈیو تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔